اہم خبر دیتے چلیں کہ تارکین وطن کو ووٹ کا حق عدالت نے دے دیا مبارکباد وزیراعظم وصول کر رہے ہیں چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کے اسپتالوں سے متعلق کیس میں ریمارک سامنے آئے مزید انہوں نے کہا لے لیں یہ کریڈٹ ہمیں اس کا شوق نہیں ہے جان شیر ہی ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں جان شیر اس حوالے سے کیا ریمارک سامنے آئے ہیں چیف جسٹس کے جی بالکل نجی اسپتالوں میں زائد وصولیوں کے معاملے پر کیس کی سماعت ہو رہی تھی جس پر چیف جسٹس نے ریمارک دیتے ہوئے کہا کہ عدالت کو کریڈٹ لینے کا کوئی شوق نہیں ہے اور تارکین وطن کو ووٹ دینے کا حق جو ہے وہ عدالت نے ہی دیا تھا تاہم اس پر مبارکباد جو ہے وہ وزیر اعظم وصول کر رہے ہیں لے لیں اگر وہ کریڈٹ لینا چاہتے ہیں اس کا ہمیں کوئی شوق نہیں ہے اور عدالت کو اس کریڈٹ لینے کا کوئی شوق نہیں ہے یہ چیف جسٹس نے ریمارک دیا نجی اسپتال میں زائد وصولیوں کے معاملے پر جی بالکل ٹھیک ہمیں کوئی کریڈٹ لینے کا شوق نہیں ہے چیف جسٹس نے واضح کر دیا جان شیر آپ کا بہت شکریہ اپڈیٹس کے لیے